يا لوط إن رسول ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح وليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل ممدود من سجيل مندود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد و الاء مدین آ قم شعیبا قومب اللہمل غیرو ولاطم قسلم ولم ضان انّی اعاقم بخیر و اِنّی اقاف علیکم اداب یوم محیط و یاقوم اوف المکل ولمی ذانہ بالقصط ولاطم خسنصََ اشیا احملاطاصف العرد مسدین آیت نمبر اسّی سے لے کے آیت نمبر پچاسی تک سورہ اود ہے اور بارہواں سپارہ ہے ارشاد ہوا قالو یا لوتو فرشتوں نے کہا کہ اے لوت انا نہ روسول کا ہم آپ کے رب کے بھیجے ہوئے ہیں ہم آپ کے رب کے بھیجے ہوئے ہیں لین یا سیلو یہ لوگ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے فَأَسْرِ بِأَحْلِكَ بِقِطْعِ مِنَ اللَّيْلِ پس آپ لے کر نکل جائیں اپنے اہل و عیال کو جب رات کا کچھ حصہ گزر جائے ولا یلطفت من کم احاد اللمر اتک اور پیچھے مڑ کر تم میں سے کوئی نہ دیکھے مگر اپنی بیوی بی کو ساتھ نہ لے جائیے ان نہ ہو مصیب و ما اصاب ہوں بے شک وہی عذاب اسے بھی پہنچے گا جو ان دوسرے مجرموں کو پہنچا ان نہ معاہدہ ہم صبح علیہ سے صبح حق قریب ان پر عذاب کا مقرر وقت صبح کا وقت ہے علیہ سے صبح حق قریب کیا نہیں ہے صبح بالکل قریب فرشتے اب تک یہ منظر خاموشی سے دیکھتے رہے تھے جب ان اباشوں کی گستاخی اور حضرت آلود کی پریشانی اور بے بسی کی انتہا ہو گئی تو فرشتے کہنے لگے آلود گھبراؤ نہیں دروازہ کھول دو اور ان مسکروں کو آگے آنے دو ہم لونڈے تھوڑی ہیں کہ یہ آگے بڑھ کر ہم کو دبوچ لیں گے ہم اللہ کے فرشتے ہیں اور ہمیں اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ہم ان کی بستیوں کو تہوالا کر کے رکھ دیں آپ ایسا کریں رات کا کچھ حصہ گزر جائے تو اپنے گھر والوں کو ہمراہ لے کر یہاں سے چلے جائیں لیکن آپ کی بیوی آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی اس کا انجام وہی ہوگا جو دوسرے مجرموں کا اب ان ظالموں کی مولت گھڑیاں ختم ہو گئیں صرف صبح ہونے کی دیر ہے اور صبح کے طلوع ہونے میں اب زیادہ وقت نہیں ہے جب ازادہ عذاب آیا تو ان کی بستیوں کو زیر و زبر کر کے رکھ دیا گیا ان کی فلک بوس عمارتیں زمین پر اندھی گرا دی گئیں ان پر صفت پتھروں کی ایسی موسلا بارش کی گئی کہ وہ سب خاک سے آبند کر رہ گئے سادون امورا اوما زبوئیم ان کی چار بستیاں اس جگہ آباد تھیں جہاں آج کل بحر مردار یا بحر لوت ہے اب بھی بحر لوت سے دھوئے کے بادل اٹھتے رہتے ہیں اور کثرت سے زلزلے آتے رہتے ہیں فلمہ جا آمرا جعلنا عالیہ پھر جب آپ پہنچا ہمارا حکم تو ہم نے کر دیا اس کو بلندی بلندی کو اس کی پستی عامترنا عَلَيْهَا حِجَارَةً من سجیل ممدود اور ہم نے برسائے ان پر پتھر آگ میں پکے ہوئے پے در پے مصو عند ربک جو نشان زدہ تھے آپ کے رب کی جانب سے وماہیا مِنَ الظَّالِمِينَ نبعید اور نہیں لوت کی بستی مکہ کے ظالموں سے کچھ دور حضرت لوت علیہ السلام آپ کی جو مکمل واقعہ اور مکمل جو حالات تھے اور جو حالات بنے وہ بیان کیے گئے وَإِلَى مَدِيَنَ مدینہ قام اور اہل مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا قال یاقو محبود اللَّهِ آپ نے کہا اے میری قوم عبادت کرو اللہ تعالیٰ کی مالکم من غَيْرُ نہیں ہے تمہارا کوئی خدا اس کے بغیر وَلَا کسلم کی اعلیٰ اور نہ کمی کیا کرو ناپ اور تول میں والمیزانہ انی اراکم بخیر میں دیکھتا ہوں تمہیں کہ تم خوشحال ہو و انی اخاف علیکم عذاب یوم محیط اور میں ڈرتا ہوں کہیں تم پر اس دن عذاب نہ آ جائے جو ہر چیز کو کھیرنے والا ہے یا قوم امریکوم قوم او والمیزان پورا کیا کرو ناپ اور تول بالقسط انصاف کے ساتھ ولا تب خ سا اور نہ گھٹا کر دیا کرو لوگوں کو ان کی چیزیں ولا تا سوفل ارد مف اور نہ پھرو زمین میں فساد برپا کرنے والے حضرت لود کی قوم کے عبرتناک انجام کے بعد اب حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ کیا جا رہا ہے آپ کی قوم مدین اور اس کے نوائی علاقے میں آباد تھے یہ بحر احمر کے اس مقام پر آباد تھا جہاں جزیرہ نما عرب کے دو تجارتی شرائیں آ کر ملتی تھیں یمن اور شام اور عراق و مصر کے قافلے یہیں سے گزرتے تھے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مدین کتنی بڑی تجارتی منڈی ہوگی وہاں کاروبار کا کیا عالم ہوگا اور وہاں کے باشندے کتنے آسودہ حال ہوں گے اس کا تفصیلی بیان سورہ سرآراف میں گزر چکا ہے ہر پیغمبر کا مقصد اولی یہی ہوتا ہے کہ بندے کا رشتہ اس کے رب کے ساتھ استوار کرے اور معبود حقیقی کی صحیح معرفت سے اسے بہرہ ور کرے اس کے بعد قوم جن اخلاقی کمزوریوں کا شکار ہو چکی ہو اسے ان سے نجات پانے کا راستہ بتائے حضرت شعیب جس قوم کی طرف مبوس ہوئے تھے وہ اپنے رب کو بھول چکی تھی ان کا تعلق اس معبود برحق سے بالکل کٹ چکا تھا جس کی علویت کے زمزمے ان کے جد امجد حضرت خلیل عمر بھر گاتے رہے تھے انہوں نے بھی مشرق قوم سے متاثر ہو کر ترہ ترہ کے بت بنا لیے تھے جن کی وہ پوجا کیا کرتے تھے حضرت شعیب نے سب سے پہلے انہیں یہی دعوت دی کہ اللہ کی عبادت کرو اس کے علاوہ تو تمہارا کوئی اور خدا نہیں ہر قوم اپنے مخصوص حالات اور ماحول کی وجہ سے مخصوص اخلاقی کمزوریوں میں مبتلا ہوتی ہے اہل مدین کیونکہ ایک بین الاقوامی تجارتی منڈی میں آباد تھے اور کاروبار میں بڑی مہارت رکھتے تھے اس لیے ان میں وہی کمزوریاں پوری شدت سے رہنما ہوئیں جو عام طور پر اس ماحول کی پیداوار ہوتی ہیں ناپ اور تول میں خیانت لیتے وقت زیادہ ناپنا اور زیادہ تولنا اور دیتے وقت کم ناپنا اور کم تولنا آپ نے اسی حرکت سے انہیں باز رہنے کی ترکیب کروائی حضرت شعیب کو حسنِ خطابت کی وجہ سے خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے سوال آپ سوال کا خطاب دینے کا خطبہ دینے کا جو انداز تھا وہ سب سے عالی تھا اس لیے حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے آپ کا یہ خطبہ جو ان آیات میں مذکور ہے کتنا حکیمانہ اور مدلل ہے پہلے فرمایا ناب تول میں کمی نہ کیا کرو کیونکہ یہ گھٹیا حرکت ہے تو وہ کرتے ہیں جو غریب اور نادار ہوں لیکن انی اراکم بخیر میں تمہاری مالی حالت بہت بہتر دیکھتا ہوں یعنی یہ کام تو وہ کرے جو گھٹیا ہو یا جس کے جو کمزور ہو تم تو ماشاءاللہ بڑے اچھے تمہارے حالات ہیں تم کیوں ایسا کرتے ہو تم تو آسودہ حال ہو کاروبار بڑے عروج پر ہیں اتنے متول ہونے کے باوجود تمہارا ان رزیل اتکنڈوں کا استعمال کرنا تھا تمہاری شایان کے شان نہیں کس عمدہ طریقے سے انہیں شرم دلائی جا رہی ہے اور اس فعل سے انہیں روکا جا رہا ہے غیرت امیت کی ممیز لگانے کے ساتھ یہ بھی تبدی کر دی کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ تم اس چابک دستی سے ڈنڈی مارتے ہو تم لوگوں کی سادہ الوہی اور ناتجر کاری سے فائدہ اٹھاتے ہو زیادہ سے زیادہ نفع کمال ہو اور تھوڑی سی مدت میں امیر کبیر بن جاؤ اور تمہارا خیال ہے کہ اگر تم نے بہت دولت اکٹھی کر لی تو ہم و سلامتی اور راحت و شادمانی کا دور دورہ ہوگا لیکن تمہارا یہ خیال درست نہیں ناجائز معاشی استحصال کا نتیجہ ہمیشہ برا ہوتا ہے اس سے آخر کار فتن و فساد کی آگ بڑھ رکھتی اٹھتی ہے وہی لوگ جو آج تمہیں کمزور اور بے زبان نظر آ رہے ہیں اور جن کے متعلق تمہارا یہ نظریہ ہے کہ ان کے جسم سے جتنا بھی خون نکال لیا جائے یہ اف تک نہیں کریں گے ان میں تو احتجاج کی سکت تک بھی نہیں لیکن جب ظلم و تشدد کی انتہا ہو جائے گی تو ان کے ہاتھ سے صبر کا دامن چھوٹ جائے گا اور مور خاموشی ٹوٹ جائے گی ان کے بے نور آنکھوں سے غیظ و غضب کے انگارے چھوٹیں گے اور ان کی زبان شعلہ نوا بنے گی اور تمہارے عشرت قدوں اور تمہارے سامان عیش کو جلا کر راک کا ڈھیر بنا دے گی تم انہیں باغی کہو گے فسادی اور فتنہ باز کہو گے لیکن حقیقت یہ ہے کہ فطن فساد کے باعث فتنہ فساد کے باعث, باعث تم ہو سارا ایندھن تم نے فرام کیا ہے انہوں نے تو صرف آگ لگائی ہے یہ علاقت خیز بم تم نے تیار کیا ہے انہوں نے تو جوش انتقام میں صرف اس کا بٹن دبایا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے